بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے پیارے ویورز، کیا حال ہے آپ کا؟ خیریت سے ہیں؟ امید ہے کہ انشاءاللہ عز و جل آپ بخیر و عافیت ہوں گے۔ آج کی بہت پیاری دعا، جیسا کہ آپ نے پچھلی ویڈیو میں سماعت فرمایا تھا کہ چھینک آنے پر کیا پڑھا جاتا ہے؟ الحمدللہ علی کل حال پڑھا جاتا ہے۔ تو اب جس نے کسی کی چھینک سن لی اور اس نے کہا الحمدللہ علی کل حال، تو سننے والا کیا جواب دے گا؟ یعنی کہ چھینکنے والے کا جواب دینے کی دعا، وہ جو دوسرا بندہ ہے وہ جواب دے گا یرحمک اللہ۔ کیا جواب دے گا؟ دوبارہ سماعت فرمائیں، یرحمک اللہ۔ را کو موٹا پڑھنا ہے، را ساکن سے پہلے حرف زبر ہے، اور اللہ عز و جل کے لام سے پہلے زبر آ رہی ہے، فتحہ ہے، اس وجہ سے اللہ عز و جل کے لام کو موٹا پڑھنا ہے، اور یہ جو حا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوگی، اس لیے اس کو پراپر تجوید کے ساتھ پڑھتے ہیں، یرحمک اللہ۔ ترجمہ: اللہ عز و جل تجھ پر رحم کرے۔ اس چینل کو سبسکرائب فرمائیں، بیل آئیکن پر پریس فرمائیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔